مسئلے پر چیلنج کیا تو انہوں نے ہمارے ہی بڑے معصوم قسم کے اچھے اچھے علماء کے پیچھے پناہ لینے کی کوشش. پھر بھی پناہ کے لیے ان کو عالم دین ہی ملا, عالم دین کے علاوہ ان کو پناہ کی جگہ پھر بھی نہیں ملی. لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ جن مولویوں کے پیچھے آپ پناہ لے رہے ہیں ان کی پشت پر بھی جو ہم کھڑے ہیں وہاں بھی آپ کو پناہ کی جگہ نہیں. نعرہ تکبیر, للکار ہے, للکار ہے, للکار ہے, للکار ہے, قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان. میرے محترم دوستو, ریاست مدینہ کے نام پر